لیں جی السلام علیکم ٹرپ ہو اور ٹرپ کا ولاگ ہو اور اینڈ پہ تصویریں نہ ہوں یہ کیسے ممکن ہے تو اس پہ روایت اس ٹرپ میں بھی سب نے اپنا اپنا اثر ڈالنے کی کوشش کی ہے میں اس ٹرپ میں سب سے زیادہ شکر گزار ہوں فیضان کا جس نے ڈرائیونگ کی بھی خدمات سر انجام دی اور فوٹوگرافر کی بھی اور وہ اپنا اچھا کیمرہ لے کے آیا ہوا تھا ڈی ایس ایل آر اور اس سے ہم نے بہت اچھی اچھی تصویریں بنائی بھی اچھا اور ڈاکٹر منصور ڈاکٹر نزار ڈاکٹر فاض سب نے ڈاکٹر اسد نے سرجن صاحب نے اپنا اپنا اثر ڈالا ذہنی بات ہے جہاں پہ جس تصویر کے ساتھ آپ دیکھیں گے ڈیٹ ڈلی ہوئی ہے سٹی کا نام لکھا ہوا ہے تو وہ میرے موبائل سے بنی ہوئی تصویریں تو یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں آپ کو اگر پسند آئیں تو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں جزاک اللہ خیر Thank you.
Thank you.